سب غوث کتب تے ولیاں دی ہے نظر نجف دے شاہ تے سب غوث کتب تے ولیاں دی ہے نظر نجف دے شاہ تے حیدر دا حاکم قبضہ ہے سو رب دی ہر ہر ساتے جدے سا ساتے میرے مولا دا قبضہ ہے ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری حیدر دا حاکم قبضہ ہے سو رب دی ہر ہر ساتے دن حشر دے دن حشر دے بیڑا پار ہو سی او دے کرم دی فقط نگاہ تے ہووے جیویں قرآن قرآن اتے ہے حسین یوے نشرہ تے بولو یار حیدری ہووے جیویں قرآن قرآن اتے ہے حسین یوے نشرہ تے پہلے علامہ صاحب کی اجازت مانگ کے کوئی 10-12 منٹ لے نے تو میں کوشش کرنی ہے کہ میں یہ تھوڑا بہت کچھ سنا دیا ہاں بے سہارا دین کو میرا خرج بھی وکھیا ہے بے سہارا دین کو دیکھو سہارا میں گیا بے سہارا دین کو دیکھو اور بہت بڑا شعر پیش کر رہا ہوں میں مولا حسین دی آمد پڑھ رہا ہوں جڑے جڑے بندے نے سمجھ نہ آوے تو میں دس چھوڑا مولا حسین دی آمد ہاں اور ہن توجہ
دی ضرورت ہے سارے بندے جتنے مومنین بیٹھے ہو توجہ کرنی ہے. جس کی سجدہ گاہ جڑا بندہ نہ بولے سی مینوں قیامت تک دکھا سی. گل بہت بڑی کرتا پیا. جس کی سجدہ گاہ بنے دارین میں پوچھتے نبی. جس کی سجدہ گاہ بنے دارین میں فاطمہ کی گود کو ایسا دلارا مل گیا. فاطمہ کی گود کو ایسا میرے مولا دی آمد ہوئی. انبیاء حور و غلمان جناب نبی کریم نو مبارکاں دیون واسطے آئے. اس موقع تے اللہ دا دین بھی تشریف لے آیا. مولا نے دین ویکھیا حیران بھی ہوئے. آخیا اے دین تو کدے آیا ہے؟ خیر مولا میں بھی مبارک دیون آیا تے ایک ہور گل بھی کرن آیا. مبارک دیون آیا تے ایک ہور گل بھی کرن آیا. مولا فرمایا ہاں دس کی گل کرنا ہے؟ تے اللہ دا دین ایک گل کرتا ہے وہ تھوڑے سامنے پیش کرنا چاہنا کہ اللہ دے دین نے گل کیڑی کیتی. ایک ہوں کوئی بندہ اعتراض نہ کرے. ایک میں سمبولک ورڈ استعمال کرنا ہے, علامتی لفظ. جی اسی آنے نا وہ یہ تو یہ رہ گئے دے پیو تو بھی فلانا کام تو نہیں ہو سکتا. یہ سمبولک ہے. ہوں گل توجہ کرنی ہے میرے. ہاں یزید کا باپ بھی مجھ کو مٹا سکتا نہیں. تو جو ہے اگر گل کا مزہ آوے تو پھر ہاتھ بلند کر کے آخنا ہے حیدری. اب یزید کا باپ بھی مجھ کو مٹا سکتا نہیں. بابا جی تھوڑے واسطے شعر ارز کر رہے ہیں. اب یزید کا باپ بھی مجھ کو مٹا سکتا نہیں. اللہ دا دین آدھا ہے. اب یزید کا باپ بھی مجھ کو مٹا سکتا نہیں. فاطمہ کے لال سے میرا ستارہ مل گیا. فاطمہ کے لال سے میرا ستارہ مل گیا. دو تین منٹ اور دو یا تین منٹ تھوڑے کو بڑی معذرت نال دو یا تین منٹ کیونکہ یہ میرے مولا دا جشن ہے. تو اس واسطے میں چاہنا کہ صرف میرے دو ایک شعر ہو جاون. ہاں سیرا میں گاما سرکار مولا دی آمد تے. سیرا میں گاوا سرکار مولا دی آمد تے. سیرا میں گاوا سرکار مولا دی آمد تے. بخشے گئے گناہگار مولا دی آمد تے. بخشے گئے گناہگار مولا دی آمد تے. اور تشریح دے ٹائم نہیں شیر دے نال شیر
ਫਿਰ ਮੰਨੋ ਨਾ ਮੰਨੋ ਸ਼ੀਆ ਸੁਨੀਆ ਦੀ ਈਦ ਮੰਨੋ ਨਾ ਮੰਨੋ ਸ਼ੀਆ ਸੁਨੀਆ ਦੀ ਈਦ ਅੱਜ ਖੁਦਾ ਦੀ ਖਾਨੇ ਕਾਬੇ ਤੇ ਦੀਦ ਅੱਜ ਖੁਦਾ ਦੀ ਖਾਨੇ ਕਾਬੇ ਤੇ ਦੀਦ ਕਾਬੇ ਤੇ ਆਈ ਏ ਬਹਾਰ ਮੌਲਾ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਕਾਬੇ ਤੇ ਆਈ ਏ ਬਹਾਰ ਮੌਲਾ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਔਰ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਨਜ਼ਮ ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਮੁਕਰਰ ਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਸ਼ੇਰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਬਹੁਤ ਮਸ਼ਹੂਰ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਨੇ ਅਬੂ ਜਾਹਲ ਨੂੰ ਯਦੁੱਲਾ ਵਾਲਾ ਹੱਥ ਮਾਰਿਆ ਤੇ ਬੂਥਾ ਦੂਏ ਪਾਸੇ ਲੱਗ ਗਿਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਗੱਲ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਬੂਥਾ ਦੂਏ ਪਾਸੇ ਲੱਗ ਗਿਆ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਬੂਥਾ ਦੂਏ ਪਾਸੇ ਲੱਗ ਗਿਆ ਨਾ ਤੇ ਹੈਰਾਨ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਕੇ ਆਦਾ ਹੈ ਬਾਲਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਏਡੇ ਭਾਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਬਾਲਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਏਡੇ ਭਾਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਦੇਖੂ ਤਾਂ ਰਾਤ ਵਾਲੇ ਤਾਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਦੇਖੂ ਤੇ ਰਾਤ ਵਾਲੇ ਤਾਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਜੈਲਾਂ ਦਾ ਆਖੇ ਸਰਦਾਰ ਮੌਲਾ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਜੈਲਾਂ ਦਾ ਆਖੇ ਸਰਦਾਰ ਮੌਲਾ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ